لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا محترم حضرات حضرات دوستو عزیز و برادر نشین خواتین اور بہنوں جو آیت میں نے تلاوت کی وہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اللہ تبارک تعالیٰ پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور پھر ساری امت سے اس بات کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ یاد کرو ذکر کرو اس وقت جو مذکور ہوا ابراہیم علیہ السلام کے حق میں انہ کان صدیقا نبیا بے شک ابراہیم بالکل سچے نبی ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کبھی کہا وہ ابراہیم الذی وفا ابراہیم وہ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کی ساری زندگی مسلسل کوشش مسلسل آزمائش یعنی جوانی سے لے کر آخری دم تک سب کچھ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں قربان کرنے کو تیار ہو گئے ویسی زندگی ہے جس میں دعوت کا اسلوب ہے صبر کا صبر کے امتحان یعنی کیسے آدمی صبر کرے امتحان میں کیسے صبر کرے ہر ہر قدم پر ایسے نقوش ہیں جو مومنوں کے لیے کام دیتے ہیں اسی لیے کہا آج بھی وہ جو براہیم کا ایمان پیدا آپ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا اگر ابراہیم علیہ السلام کا ایمان جیسے تھا ویسے ایمان کی معمولی جھلک بھی اگر پیدا ہو جائے تو پھر یہ آگ بھی گلستہ بن سکتی ہے لیکن شرط ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان پیدا ہو دوستو عزیزو پردہ نشین خواتین ماں و بہن گزشتہ درسوں میں ہم نے سنا حضرت صالح علیہ السلام کی بات مدائن صالح انہوں نے اونٹنی کو ذبح کیا اونٹنی کے بچے کو ذبح کیا جو اللہ تعالیٰ کی نشانی تھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا فَدَمَّرْنَاهُ ہم نے ان کو ہلاک و برباد کر دیا ان کی بستیاں تباہ و تاراج کر دی گئیں اور جو صالح علیہ السلام کے ساتھ جو نیک لوگ تھے وہ ایمان پر باقی رہے لیکن پھر ان کے اندر شرک پھیلا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مرتبہ جو بات ذکر کیا اب یہ حجاز کی سرزمین اور مدینہ ان اس طرف کی بستیوں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ نے عراق کا ذکر کیا بابل کا ذکر کیا جہاں ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے نشو نما پائے اور جس گھر میں پیدا ہوئے وہ بڑائی تھا کارپینٹر تھا اور بتوں کو بناتا تھا جس کا نام طارق تھا باپ کا نام طارق تھا اور جس کو لوگ آزر کہتے تھے اصل نام تو طارق تھا لیکن آزر کے نام سے جانے جاتے تھے آزر کہتے ہیں کسی کو ہیلپ کرنے والا مدد کرنے والا چونکہ ابراہیم علیہ السلام کا باپ لوگوں کو مدد کرتا تھا اس نام سے ان کو آزر کہتے تھے لیکن اصل نام طارق تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت چھوڑ کر اس مٹی کی اس لکڑی کے بتوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہا عفکن آلہتن دون اللہ تریدون اے لوگو کیسے لوگ ہو کہ ایسی چیزوں کی پوجا کرتے ہو جس سے کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کا حکم نہیں دیا تم شرک کرتے ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دعویٰ شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے کہا فَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے دعویٰ شروع کیا تو اپنے باپ سے کہا یا أَبَتِ اے ابا جان لِمَ تَعْبُدُ ایسی چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہو
لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. یہ چیزیں نہ تو سنتی ہیں نہ تو دیکھتی ہیں اور نہ تو کوئی تم سے کوئی فائدہ پہنچا سکتی ہیں، ایسی چیزوں کی بتوں کی عبادت تم کیوں کرتے ہو؟ باپ سے کہا، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اسلوب بتا دیا آج کے زمانے کے ہر بچے کے لیے، ہر نوجوان کے لیے، یہ اولاد جو ایک دم ہائی ٹیک اولاد ہے اپنے بوڑھے باپوں کے سامنے بدتمیزی سے پیش آتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کچھ بھی نہیں مانتے، سارا مجھے مانتے، ان باپوں سے پیدا ہوتے ہیں، ارے کہا کہ پھر ان باپوں کو نام دیتے ہیں، دوش دیتے ہیں، آپ کیا جانتے تھے آج کے زمانے کے حساب سے؟ ہم کو معلوم تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسے نہیں کہا، باپ مشرک ہے، باپ بتوں کا پجاری ہے، بت بنا کر بیچتا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیے بار بار ہر بات کے پیچھے کہہ رہے ہیں یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، اے ابا جان ایسی چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں نہ فائدہ دیتے ہیں؟ تو اللہ اللہ، اولاد بھلے کتنی بڑی ہو جائے، کتنے بچے ایسے ہیں جو اپنے باپ کا تعارف اپنے دوستوں سے کرانے سے شرماتے ہیں، باپ چونکہ ان پڑھ ہے یا کم پڑھا ہوا ہے یا معمولی ڈریس ہے تو بچے ذرا شرماتے ہیں، اپنے فرینڈ سرکل میں کیسے میرے باپ کو پرچے کرائیں، وہ تو امام ہمارے گھر کے پاس ہوا، یہ باپ کون ہیں؟ ہمارے نیبر ہیں. اللہ اللہ، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. آپ بھلے کتنے آپ بیٹ ہو جائیں لیکن آپ اسی باپ کی اولاد ہیں، آپ بھلے کتنے نوکری والے ہو جائیں بھلے آپ کے باپ کی تنخواہ آپ کے تنخواہ سے کم ہو، آپ کا علم اپنے باپ کے علم سے زیادہ ہو، آپ کی تہذیب آپ کے باپ کی تہذیب سے اپ ڈیٹ ہو، لیکن پھر بھی آپ اسی باپ کے نطفے کے قطرے سے پیدا ہو. آپ کو اپنے باپ کا احترام کرنا چاہیے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اپنے باپ کے سامنے زور سے بات نہ کرو، نظروں سے بھول کر مت دیکھو اپنے باپ کو اپنے ماں کو. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، نرم آواز سے بات کرو، نرم آواز سے اپنے باپ سے بات کرو، یہ آداب سکھائے گئے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا ابتی، اے ابا جان، اے ابا جان. پھر کہا یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم ینتک فاتبعنی، کہا کہ اے ابا جان میرے پاس اللہ کا علم آیا، اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی مجھے علم دیا، ما لم ینتک وہ علم تمہارے پاس نہیں آیا، فاتبعنی میرے ساتھ ساتھ چلو، میری بات سنو. دیکھیے کیا انداز، کیا انداز، ما لم یأتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا، ابا جان میں آپ کو اچھے راستے پر لے جاؤں گا، سیدھے راستے پر لے جاؤں گا، آپ میرے ساتھ چلیے. دل کی آواز تھی، دل کی آواز سے کوئی بیٹا نہیں چاہتا کہ اس کا باپ جہنم میں جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام یہی بات کہی، پھر کہا یا ابتی لا تعبد الشیطان، اے ابا جان شیطان کی عبادت مت کیجیے. یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، اے ابا اگر آپ شیطان کو اپنا دوست بنائیں گے تو اللہ کا عذاب تمہیں آئے گا. کتنے لوگ ہیں، کچھ کتابیں پڑھ لی، کچھ اچھے عقیدے والوں کے ساتھ بیٹھ لیے، عقیدہ اچھا مل گیا، لیکن باپ خبر پرست ہے، باپ مشرک ہے، آپ اس کے ساتھ آپ کا رویہ کیسے، کیسے آپ اسے سمجھائیں؟ آپ ابراہیم علیہ السلام جیسا اسلوب اپنائیں، مشرک باپ کو کیسے وہ سمجھا رہے ہیں؟ اور کہا وتکون للشیطان ولیا، ہر باپ ہر جملے کے بعد وہ کہہ رہے ہیں یا ابتی یا ابتی یا ابتی، اے میرے ابا جان، اے میرے ابا جان. کبھی ان کی زبان سے کوئی غلط لفظ نہیں نکل رہا ہے، لیکن باپ بھی کیا باپ تھا، بیٹے کا یہ اسلوب لیکن باپ کا طریقہ بالکل اس کے برخلاف. باپ کہتا ہے لئن تنتہ، اے ابراہیم اپنی عادتوں سے باز آ جاؤ، اپنی باتوں کو بدل لو، لارجمنک وہجرنی ملیا،
اگر تم اپنا رویہ نہیں بدلو گے تو ہم تمہیں پتھروں سے مار مار کر دور کر دیں گے، ہم تمہیں نکال دیں گے، گھر سے باہر کر دیں گے۔ باپ باپ تھا، اور باپ جیسے بہت سارے لوگ ہیں کچھ وہی پرانے طریقے پر آتے ہیں، نئی چیز کو قبول کرنا نہیں چاہتے۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کو انہوں نے قبول نہیں کرنا چاہا، کہا لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام نے باپ کے اس انداز پر کیا اپنا انداز بدل لیا؟ نہیں بدلا، نہیں بدلا۔ نبی کی اشاعت ہوتی ہے، نبی کبھی بھی اپنی اصلیت نہیں بدلتا ہے۔ یہ ہم لوگ ہوتے ہیں، سامنے والا غصے میں آ جائے تو ہم غصے میں آ جاتے ہیں، سامنے والا گالی دے تو ہم گالی دینے لگتے ہیں، لیکن نبیوں کا انداز الگ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا قال سلام علیک ساستغفر لك ربی انہ کان بی حفیا۔ کہا قال سلام علیک، ابا دیکھیے میں نے اپنی بات پہنچا دی، سلام علیک آپ پر سلامتی ہو، میں اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے معافی چاہوں گا، میں اللہ تعالیٰ سے کہوں گا کہ اللہ میرے باپ کو معاف فرما دے۔ جیسے ہم نے عشاء کی نماز میں آیتیں پڑھی، یہ جو ہم نے تراویح کی نماز میں عشاء کی نماز میں آیتیں پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین۔ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ نبی کے لیے جائز نہیں ہے، مومنوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکین کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت چاہیں، کسی مشرک کے تعلق سے کہیں اللہ اس کو معاف فرما دے، وہ مشرک ہے۔ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى، گرچہ کہ وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ باپ مشرک ہے، ماں مشرک ہے، بیوی مشرکہ ہے، تو پھر بھی اس کی اجازت نہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں اللہ میرے مشرک باپ کو معاف فرما دے۔ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ، جبکہ واضح ہو چکا ہے کہ وہ جہنمی۔ اب کسی کے سوال دماغ میں سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ پھر ابراہیم علیہ السلام نے ایسا کیوں کہا، ابراہیم علیہ السلام نے ایسا کیوں کہا، ابا جان میں آپ کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دے دیا وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَن مَّوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِّلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ۔ کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کی جو بات تھی وہ ایک وعدے کی حد تک منحصر تھی، اور جب ابراہیم علیہ السلام کو معلوم ہو گیا کہ یہ اللہ کا دشمن ہے تو ابراہیم علیہ السلام بھی باز آ گئے، بلا ہم اس کی مغفرت نہیں چاہیں، باپ کی مغفرت سے وہ باز آ گئے، چونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا، لیکن چونکہ معلوم ہوا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے وہ اس کے بعد باز آ گئے۔ اور یہ تھی اپنے باپ کے ساتھ ان کا، ابراہیم علیہ السلام اور ابا جان کی بات۔ پھر اپنی قوم کے پاس آئے، قوم کے جو لوگ تھے ان لوگوں کو دیکھا تو کہا مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ۔ ارے یہ کیا بت ہیں جن سے تم چمٹے ہوئے؟ اعتکاف، عاکف کہتے ہیں کسی چیز سے چمٹ جانا، جیسے بہت سارے لوگ تعویذوں سے چمٹ جاتے ہیں، تعویذ کو ہاتھ پہ لگائے رکھتے ہیں، کبھی نکالنے کو تیار نہیں ہوتے، وہ عاقب ہیں، چمٹے ہوئے ہیں۔ بہت سارے لوگ اپنے پیسے سے، اپنی دولت سے، دن میں دو بار پرس کھولے گا دیکھے گا پیسے کم ہوئے کہ بڑے، پرس کھولے گا دیکھے گا، بار بار گنے گا، وہ عاقب، اس کا دل پیسے سے لگا ہوا ہے، چار بار چیک کرے گا، کبھی سیف کھولے گا دیکھے گا اس میں کچھ کڑیاں کم تو نہیں ہوگی، زیادہ تو نہیں ہوتی، کم ہو سکتی ہے، تو بار بار گرے گا، دل کو راحت ملے گی، اور کبھی سونا چیک کرے گا، زیورات چیک کرے گا۔ بہت ساری عورتیں اپنی الماری کھول کے دیکھ لیتی، کبھی ادھر دیکھ لیتی، کبھی ادھر دیکھ لیتی کہ ہے کہ کہیں گر گیا ہے۔ کہا کہ یہ عاقب ہے، اس کا سارا من دولت سے لگا ہوا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ بات کہی ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون، یہ کیا بت ہیں جن سے تم چمٹے ہو، لگے ہوئے ہو، چھوڑتے نہیں ہو۔ انہوں نے کہا قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين، اے ابراہیم کیا باتیں کرتے ہو، یہ ہمارے باپ دادا انہیں کی عبادت کرتے تھے، ان کی عبادت سے ہم چمٹے ہوئے ہیں۔ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين، قال
السماوات والارض الذي فطرهن وانا على ذلك من الشاهدين. انہوں نے کہا کہ لوگو کیسے پاگل ہو. قال ربكم تمہارا پروردگار رب السماوات والارض آسمان و زمین کا رب ہے, وہ جس نے تم کو پیدا کیا اس کی عبادت کرو, ان کی عبادت چھوڑو. ابراہیم علیہ السلام کی دعوت تھی کہ انہوں نے کہا قال ربكم رب, کہا قال لقد كنتم. اب جب ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے باپ دادا انہی کی پوجا کرتے تھے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين. میں کیا کہوں, تم بھی گمراہ ہو, تمہارے باپ دادا بھی گمراہ تھے. کیا ضرورت تھی, کیا ضرورت ہوگی ابراہیم علیہ السلام کی, کیا دلیری ہوگی. ہم میں سے کوئی مرد ایسا ہے جا رہا ہے, آنکھوں کے سامنے لوگ درگاہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں, کوئی سجدہ ریز ہے, اسے معلوم ہے یہ میرے محلے کا ہے, میرا پڑوسی ہے, میرے خاندان کا ہے, لیکن کسی میں ہمت ہے کہ اسے پکڑے بولے تو شرک کر رہا, کسی میں ہمت ہے. ایسے کتنے باہمت ہو گئے, ہماری آنکھیں دیکھتی ہیں اللہ کے زمین پر شرک ہوتا ہے, خبروں کی پوجا ہوتی ہے, لیکن خاموشی سے آنکھ بند کر لیتے ہیں. بلکہ کہ بلی آنکھ بند کر کے دودھ پیتی ہے, سمجھتی ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. ہم لوگ آنکھ بند کر کے وہاں سے گزر جاتے ہیں, جانے دو نا وہ کر رہا ہے تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے, وہ کر رہا ہے تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے. اگر سیدنا ابراہیم علیہ السلام یہی بات وہ کہتے کہ سارے لوگ مشرک ہیں, اکیلا میں موحد ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا ان ابراہیم کان امہ قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. ابراہیم علیہ السلام ایک فرد ملت تھے, سارے مشرک تھے, لیکن ایک موحد تھے, لیکن وہ امام تھے, ایک جماعت تھے. تو آدمی کے اندر جرات پیدا ہو, ہمت پیدا ہو. کوئی مشرک کر رہا ہے, کسی کے گلے میں تعویذ دیکھ لیا, کسی کے ہاتھ میں تعویذ دیکھ لی, کسی کو بہت سارے لوگ ہیں مصافحہ کرنے آتے ہیں, چپ کر ایسے ملتے ہیں. کیا ہم کوئی نواب ہے, کیا نوابوں کا زمانہ ہے؟ پتہ ہے نوابوں کے زمانے میں لوگ جھک کے ملتے تھے, کہا کہ یہ طریقے ایسے ہیں جو غلط ہیں, اسلامی روایات کے خلاف ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا, انہوں نے کہا قالوا اجئتنا بالحق. لوگوں نے کہا کہ ابراہیم تم نے بڑی بات کہہ دی, ہم کو تو گالیاں دی ہی دی, ہمارے باپ دادا کو بھی تم نے گالیاں دے دی. اجئتنا بالحق ام انت من اللاعبین, کیا کوئی سچی بات کہہ رہے ہو یا ایسے ہی ہنسی مذاق کر رہے ہو, چپ کے بول رہے ہو, ہنسنے کے لیے بول رہے ہو. انہوں نے کہا, ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهم وانا على ذلك من الشاهدين. ابراہیم علیہ السلام نے کہا لوگو تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا, زمینوں کو پیدا کیا, اور میں اس پر گواہ ہوں یہ مٹی پتھر تمہارے رب نہیں ہو سکتے ہیں, تمہارا رب تو آسمان و زمین کا پیدا کر. یہ دعوت ہے, ایسی ہی دعوت ہم کو سارے لوگوں کے سامنے کر دی. جو لوگ شرک میں مبتلا ہیں, جو لوگ مشرک ہیں, ان کو راستے پر لانا یہ ہمارا فرض بنتا ہے. اسی لیے انبیاء کے قصے پڑھے جاتے ہیں. اور پھر یہ تھی دعوت مختصر, باپ کے سامنے, پھر لوگوں کے سامنے, پھر ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کر لیا, بالکل پکا ارادہ ابراہیم علیہ السلام نے کر لیا, کہا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اب یہ لوگ مانیں گے نہیں, ابراہیم کے باپ نے نہیں مانا, ابراہیم کی قوم نے نہیں مانا, تو اگر میں ہوتا آپ ہوتے تو کہتے جانے تو کیا فرق پڑتا ہے, ہم نے کہا کہا وہ سنتے نہیں ہیں, تو اب ہماری راست ہمارا راستہ ہمارا, ان کا راستہ ان کا. لیکن ابراہیم علیہ السلام تھے اور وہ تو اللہ کے نبی تھے, کہا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ, میں تمہارے بتوں کے خلاف ضرور کچھ کروں. بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ, جب تم جاؤ گے تو قرآن کہتا ہے فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ. ابراہیم علیہ السلام حساب لگانے لگے. اب وہ زمانہ کیلنڈر کا زمانہ نہیں تھا,
ستاروں کا زمانہ تھا، ستاروں کی حساب سے وہ لوگ تاریخ دیکھتے تھے. اب جب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ عید کب آتی ہے، اندازہ لگایا، اپنے منصوبے میں رہے، پلان میں رہے، اور جب عید کا دن آیا تو لوگوں نے اچھے اچھے کھانے پکائے، اچھے اچھے ڈشز پکائے. اب وہ شرک کا زمانہ تھا، جب لوگ پکاتے تھے تو پہلے اپنے بتوں کو کھلاتے تھے، پھر وہ خود کھاتے تھے. اب وہ لوگ مندر آئے اور یہ وہ لایا، وہ لایا، وہ لایا، سارے ڈشز لا کر مندر میں رکھ دیے. مندر میں یہاں وہاں سے وہاں تک پلیٹیں ہی پلیٹیں لگی ہیں. اب سارے لوگ یاترا پہ چلیں گے، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لوگوں نے کہا کہ ابراہیم تم نہیں چلو گے، عرس پر جا رہے ہیں، یاترا پر جا رہے ہیں، کیا تم نہیں چلو گے؟ کہا إني سقيم، میں بیمار ہوں. کیا واقعی حضرت ابراہیم علیہ السلام بیمار تھے؟ ہاں یقیناً، یہ نفسیاتی بیماری تھی. قوم کو شرک پر دیکھ کر، قوم کو کفر پر دیکھ کر بالکل وہ اندر سے ٹوٹے ہوئے تھے، اور وہی انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا. انی سقیم، تمہارا یہ رویہ اللہ کو چھوڑ کر ان بتوں کی جو پوجا ہوتی ہے اس سے مجھے بڑا ملال ہے، اور میری طبیعت بڑی مقدر ہے. فقال انی سقیم. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام جب سارے لوگ چلے گئے تو کہتے ہیں فراغ الى آلہتہم، پھر دوڑے فوراً وہ جو گاؤں کا جو بڑا مندر تھا اس کی طرف گئے. اللہ تعالیٰ نے فراغ کا لفظ استعمال کیا، فراغ کے معنی ہیں بالکل دوسرا کوئی کام نہیں. جیسے لوگ گئے پہلا کام یہ کیا کہ سیدھے اس مندر میں فراغ الى آلہتہم فقال الا تأکلون، دیکھا کہ ساری پلیٹیں لگی ہیں، اچھے اچھے کھانے ہیں. اب بتوں سے کہنے لگے الا تأکلون، ارے تم لوگ کھاتے نہیں، کیا کیا مزے کے کھانے ہیں، الا تأکلون. کوئی جواب نہیں، پتھر کہاں سے جواب دیں گے، مٹی کہاں سے جواب دے گی. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ما لکم لا تنطقون، ارے کیا ہو گیا تمہیں، کیوں نہیں بولتے ہو، بولو نا، میری بات کا جواب دو نا. کوئی جواب نہیں، کیسے جواب دیں، جواب دینے کی کوئی طاقت نہیں. ما لکم لا تنطقون، اب جوش میں آئے، کلہاڑی اٹھائی، جیسے اللہ تعالی نے کہا فجعلہم جذاذا فراغ علیہم ضربا بالیمین، اور کلہاڑی اٹھائی اور بالکل ٹکڑے ٹکڑے ریزا ریزا کر دیا، سارے بتوں کو توڑ دیا سوائے بڑے بت، بڑے بت کے، اور اس کے گردن میں کلہاڑی لٹکا دی. فجعلہم جذاذا. دوستو عزیزو، اسلام کا اصول یہ ہے کہ حق و باطل کے ٹکرانے سے اسلام پھیلتا ہے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ کی اس بات کو مان لیتے کہ کفار مکہ نے بہت سارے آفر کیے تھے، بولے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ چاہتے ہیں کہ بادشاہ بن جائے تو ہم آپ کو بادشاہ بنا لیتے ہیں، اگر آپ مکے کی کسی خوبصورت لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو لڑکی سے بھی شادی کروا لیتے ہیں، یا آپ کے دماغ میں کوئی بیماری ہے یا آپ پاگل ہیں تو ہم علاج بھی کروا لیتے ہیں. الیعاذ باللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ایسی کوئی بات نہیں ہے، اللہ کا دین پہنچانے کے لیے آیا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ٹکراؤ تھا، اور کہہ رہے جانے دو نا کیا ہوتا ہے، ہم اپنا راستہ چلیں گے، وہ اپنا راستہ چلے گا. نہیں، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس اصول پر عمل کرتے. لوگ بہت سارے اعتراض کرتے ہیں، ارے کیا ہے صاحب، آپ کبھی بھی صف سیدھی کرو بولتے رہتے ہیں، کبھی بولتے ہیں ایسا نماز پڑھو ایسا نہ پڑھو، وضو ایسا کرو ایسا نہ کرو، یہ بدعتیں چھوڑ دو، سنت پر چلو، کرنے دو نا. کہا کہ نہیں، اسلام بہت ضروری چیز ہے، صحیح عقیدہ بہت ضروری چیز ہے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں، تم اپنا راستہ کرو ہم اپنا راستہ کریں گے، اگر یہ چیز پر ہوتے تو نہ تو جنگ بدر ہوتی، نہ تو جنگ احد ہوتی، اتنے سارے لوگ مرتے، کوئی جنت. آدمی کبھی بھی حق پر ثابت قدم رہے، دوسروں کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کرے. اس لیے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں
جن کو یہ خیال ہوتا ہے کہ کیوں ٹکراؤ کی باتیں کرتے ہو، ہمیشہ بحث کرتے ہو، ایسی باتیں کرتے ہو جس سے لڑائیاں ہوتی ہیں، ارے لڑائیاں نہیں ہوں گی تو حق کہاں سے معلوم ہوگا؟ حق معلوم ہونے کے لیے تو لڑائی ہوتی ہے، حق کے اظہار کے لیے۔ ارے وہی لوگ گرتے ہیں جو دوڑتے ہیں، جو رینگتے ہیں وہ نہیں گریں گے، جو لوگ دوڑتے ہیں وہی تو گرتے ہیں، وہی زخمی ہوتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ اظہار حق کے لیے دشمنیاں مول لینا ضروری ہو جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے ساتھ یہ کیا، فجعلہم جذاذا الا کبیرا، سارے بتوں کو توڑ دیا، بڑے بت کو چھوڑ دیا، سارے لوگ واپس آئے، جاترا سے واپس آئے، کیا دیکھا؟ اللہ، بڑی عجیب بات ہے، یہ کیا ہو گیا؟ سارے بت جن کو عقیدت کی نگاہوں سے دیکھتے تھے، ان کو نہلا دھولا کر گئے تھے، عید کا دن تھا، اچھے اچھے کھانے رکھ کر ان کے سامنے گئے تھے، وہ ریزہ ریزہ ہو چکے تھے، ٹکڑے ٹکڑے پیسز بن چکے تھے، کیا دل ان کا کہا ہوگا؟ وہ تو مشرک تھے، ان بتوں سے ان کو بڑی عقیدت اور پیار تھی۔ گائے پیشاب کرتی ہے تو آپ دور سے بھاگ جاتے ہیں، اب جو گائے کا پیشاب پینے والا ہے وہ بڑی عقیدت سے آ کے پکڑ کے ایسے پی لیتا ہے، کیا فرق ہے؟ ارے ہم تو کہتے بولے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ گائے کا پیشاب ہمارے کپڑے پہ لگے، اب وہ بڑی عقیدت سے پی لیتا ہے، اب اس کے عقیدے پسند اپنی اپنی، وہ اس کی پسند ہے یا ہماری پسند ہے؟ کہا کہ نجس جانور اس کو ہم دیکھنا نہیں چاہتے، کوئی نجس جانور کا گوشت کھا لیتا ہے، اب ہم کیا؟ کہا کہ یوں کے ساتھ ہوا کہ کہا کہ جب بتوں کو دیکھا تو کہا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين، ہاں جس نے بھی ہمارے بتوں کے ساتھ یہ کیا ہے وہ ظالم ہے، کیسی حرکت اس نے ہمارے بتوں کے ساتھ کی؟ اور کہا، اور یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ ارے یہ بت جو اپنا دفاع نہیں کر سکے، ٹکڑے ٹکڑے ہو کے پڑے، یہ ہمارے خدا کیسے ہو سکتے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف کراتے ہوئے کہا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر قاہر ہے، قوت رکھنے والا ہے، لیکن وہ پاگل اس کو نہیں سمجھ سکے، کہا کہ ہمارے بتوں کے ساتھ کس نے کیا؟ تو وہاں کچھ لوگوں نے کہا قَالُوا سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ إِبْرَاهِيمُ، مذاق کے ساتھ کہا ارے وہ ایک ہے جس کو لوا ابراہیم بولتے، وہ ہماری بتوں کا دشمن ہے، شاید وہ کیا، مذاق کے طور پر انہوں نے کہا کہ وہ ابراہیم نام کا جو نوجوان ہے، ابراہیم نام کا جو لڑکا ہے، اس کے اندر یہ چیزیں ہیں، اس وقت آپ کی عمر 19 سال کے لگ بھگ تھی، 19 سال کے آج کے بچے سے آپ اگر پوچھیں بنیادی باتیں اسلام کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ابا کا نام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس سن میں پیدا ہوئے، تو شاید بہت کم بچے بتا سکتے، لیکن 19 سال کی عمر میں کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا یقال ابو ابراہیم، اللہ تبارک تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا فأتوا به على اعین الناس لعلهم یشهدون، لوگوں نے کہا کہ ایسا کرو لاؤ ابراہیم، سارے گاؤں کے لوگ کہہ رہے ہیں، ادھر بت ٹکڑے ٹکڑے پڑے ہیں، جذبات میں ہلچل ہے اور ساروں کے دلوں میں دشمنی ابل رہی ہے، کہا کہ لاؤ ابراہیم کو لعلهم یشهدون، وہ اپنا دفاع پیش کرے، وہ مدعی ہے اور اس پر یہ الزام ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ بتوں کو توڑا ہو، لیکن یقین نہیں ہے، لیکن لاؤ اس کو، چلو وہ تو تھوڑے اچھے لوگ تھے، وہ تو کم از کم مجرم کو صفائی کا موقع دے رہے تھے، آج بہت سارے ہیں وہ صفائی کا موقع بھی نہیں دیتے، کبھی جوش میں آ کے سارے مل کے مار ہی ڈالتے سامنے والے، لیکن وہ تو کم از کم اس بات کا موقع دے رہے تھے کہ ابراہیم آؤ اپنی صفائی پیش کرو کہ تم پر جو الزام ہے وہ صحیح ہے کہ غلط ہے۔ لوگوں نے کہا انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراہیم، انت فعل، کیا تم نے کیا ابراہیم ہمارے معبودوں کے ساتھ، یہ جو ہمارے معبود ٹوٹے پڑے ہیں کیا تمہارا کام ہے؟ انت فعل، ابراہیم علیہ السلام کو اچھا موقع اللہ نے دیا، ابراہیم علیہ السلام یہی چاہ رہے تھے کہ ایسا کوئی موقع آئے
तो उन्होंने कहा बस अलूहुन, अरे मुझसे क्या पूछते हो, उनसे पूछो ना, अगर वो बोलते हैं उनसे पूछो, बस अलूहुन, अरे मुझसे मत पूछो, उनसे पूछो ना, इनका यंतिकून, अगर वो बात करते हो। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं तुम मनकिसू अला रुसिहिम, सारे सब झुका लिए जितने कौम के लोग थे, कहा लकद अलिमतमा हाउलाई यंतिकून, सारे लोग अपने सर झुका लिए, लेकिन शैतान ने उनके दिलों में वही किया, अरे सर क्यों झुकाते हो, बोलो ना, बोलो। लोगों ने कहा लकद अलिम ऐ इब्राहिम, तुमको मालूम है कि ये लोग बात नहीं करते, तुमको मालूम है कि ये लोग बात नहीं करते, लकद अलिमतमा हाउलाई यंतिकून, अब लोग फिर अपने मन में लौट गए, कहा अरे तुम जालिम थे, ऐसा करना था यात्रा पे जाते जाते इनको सिक्योरिटी देना था, किसी को रख के जाना था, नहीं रख के गए, सारे टुकड़े हो गए। कहा इन्नकुम अंतुम, मालूम ये हुआ कि खुदा लोगों की इबादत करता है, लेकिन इनके बाबूद ऐसे थे जो जिनकी इबादत ये लोग करते, ऐसा उल्टा मामला था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मौका मिला तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा क़ाला फ़तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि मा ला यन्फ़अउकुम शैय्यन व ला यज़ुर्रुकुम, कैसी इन चीज़ों की इबादत करते हो जो ना तुमको नफ़ा देते हैं ना तुमको नुकसान पहुँचाते हैं, उफ़्फ़िल लकुम, अरे तुम पर थूक, क्या कहें इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उफ़्फ़िल लकुम, तुम पर उफ हो, उफ़िल लकुम वलिमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर दीन की इबादत तुम करते हो, तुम्हारी अकल कहाँ चली गई, व अफला तअक़िलून, क्या तुमको अकल नहीं, अफला तअक़िलून, इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या ईमानी जोश होगा, क्या ईमानी जसारत होगी, क्या ईमानी जज्बा होगा, सारा गाँव एक तरफ, सारा गाँव मुशरिक, लेकिन ये ईमान है उफ़िल लकुम वलिमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाह अफला तअक़िलून, क्या तुम ये अकल नहीं, कहा कि क्या तुम्हें अकल नहीं है, ये गुफ्तगू थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। और दुनिया की आदत है कि दुनिया वाले जब दलाइल से आजिज आ जाते हैं तो जोर हाथापाई पर आते हैं, जब दलील नहीं दे सकते हैं तो ताकत आ जाते हैं, बिल्कुल हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ ही हुआ। लोगों ने कहा क़ालू हर्रिकू वंसुरू आलिहतकुम इन कुंतुम फ़ाइलीन, अब लोगों ने कहा कैसा करो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जला आग में डाल, इन कुंतुम फ़ाइलीन, तुम्हारे अब जो बुत टूटेंगे अगर उनको खुश करना चाहते हो, जो बुत टूट गए हैं तो एक ही रास्ता है कि इब्राहिम को आग में जला। अब लोगों ने आग के लिए लकड़ियां जमाना शुरू की, अब लकड़ियां जमा होती रही होती रही, एक महीने तक लोगों ने लकड़ी जमा की, बाज़ रिवायतें एक महीने से ज़्यादा भी आती हैं, अब लोगों ने लकड़ी जमाना शुरू किया, यहाँ तक रिवायतें आती हैं कि अगर कोई औरत बीमार हो जाती तो मन्नत मानती, अल्लाह मुझे सेहत दे देगा तो मैं 10 दिन तक इब्राहिम को जलाने की लकड़ी जमा करूँ, से लोग होते रोजा रखूंगी नमाज पढ़ूंगी तो औरतें मन्नत मांगती, उस जमाने में या अल्लाह मुझे बेटा दे देगा तो मैं 10 दिन लकड़ियां जमा करूंगी, इतनी लकड़ियां इब्राहिम को जलाने के लिए लाऊं, ऐसी मन्नतें मांगती। लकड़ी जमा की गई, जैसे कहते हैं जमा की गई, कहा ऐसी लकड़ियां जमाउ अलहक शहर का, एक महीने तक लकड़ी जमा करते रहे। अब उस लकड़ी उस आग जब जलाई, कहा कि इतनी बड़ी आग जलाई गई, अब उस आग में डाले कौन, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तो आग में डालना है, लेकिन आग जो जली ऊपर से परिंदा भी जल चलता तो जलकर गिर जाता, आग उतनी बड़ी, कहा कि उस आग में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाले कैसे, तो उन्होंने उस वक्त मिंजीर बनाया, मिंजीर जिसको बांध के रस्सी से देखा जाता है, तो कहा कि पहले वो लोग थे जिन्होंने मिंजीर बनाया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया।
اللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا. روایتیں آتی ہیں کہ صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان پر ایک ہی بات تھی, حسبی اللہ و نعم الوکیل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب آگ میں ڈالا گیا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ, سارے آسمان پر ساری کائنات کا تو اکیلا خالق اور زمین پر آزمایا جانے والا میں اکیلا انسان, کوئی میرا نہیں, سارے مشرک زمین پر میں اکیلا اور اس وقت میں یہاں اکیلا, اور اللہ قدرت میں تو اکیلا, اے اللہ میری حفاظت کرنا. اللہ تعالیٰ حسبی اللہ ونعم الوکیل, یہ ایسا لفظ ہے, ایسا کلمہ ہے جو انسان کی حفاظت ہمیشہ کرتا ہے. تو صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ, بہت ساری روایتیں آتی ہیں کہ بارش کا فرشتہ آیا, حضرت جبرائیل امین آئے, کہا کہ ابراہیم ہماری کوئی ضرورت ہو تو بولو, تو کہا انت, کہا کہ تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے لیکن تمہارے رب کی ضرورت ہے. یہ ساری روایتیں لیکن ضعیف ہیں, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی بات سنی اور کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. اللہ تعالیٰ نے آگ سے کہا یا نار, وہ آگ اللہ تعالیٰ کی بات سنتی ہے, اللہ تعالیٰ کی آگ ہے, یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جائے. اگر اللہ تعالیٰ اتنا کہہ دیتے ٹھنڈی ہو جا تو آگ اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ آگ میں پھر جلانے کی طاقت نہیں رہتی اور ابراہیم علیہ السلام اس ٹھنڈک سے نقصان پہنچ سکتا. فوراً اللہ نے پھر کہا وسلاما, لیکن اتنی ٹھنڈک بھی نہ کہ میرے ابراہیم کو تکلیف ہو جائے, وسلاما سلامتی کا باعث, ٹھنڈی بھی ہو جا اور ابراہیم کے لیے سلامتی کا باعث بھی بن جا کہ میرے خلیل, کہا کہ وہ ابراہیم خلیل اللہ, خلیل خلہ یعنی دوستی کا وہ اسٹیج, آخری اسٹیج جو کہا کہ بہت آخری اسٹیج ہوتا ہے, تو ابراہیم خلیل اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی بات کے لیے کہا بردم و سلام علی ابراہیم. بعض روایتیں آتی ہیں کہ لوگوں نے دیکھا کہ ایک کہا کہ 40 دن تک حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں جیسے روایتیں آتی ہیں اور لوگ دیکھتے رہے. بعض نے کہا کہ وہ نماز پڑھتے رہے, یعنی اس حالت میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے, اور باپ نے دیکھا تو کہا کہ اے ابراہیم تیرا رب بھی کیا اچھا رب, ایک لفظ انہوں نے وہاں نقل کیا اور کہا کہ نعم رب ربک یا ابراہیم, باپ نے کہا کہ اے ابراہیم تیرا رب کیا اچھا رب ہے, اور ماں نے کہا کہ بیٹا میں تیرے پاس آنا چاہتی ہوں, تیرے رب سے کہنا کہ جیسے آپ تجھے نہ جلائے مجھے نہ جلائے. اور روایتیں آتی ہیں کہ ماں ان سے ملاقات کر کے پھر واپس آئیں, روایتیں لیکن اس کی صحت اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں, اور کہا وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجْعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. اور اسی لیے آتا ہے انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے کپڑے نکالے, اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت کا لباس دیا. اسی لیے حدیث میں آتا ہے اول من یوسا ابراہیم, حشر میں قیامت کے دن جنت کا ڈریس سب سے پہلے جسے پہنایا جائے گا وہ ابراہیم علیہ السلام. ایسا کیوں؟ اس موحد بندے کو, امام الموحدین کو دنیا میں ننگا کیا گیا آگ میں ڈالتے ہوئے, اللہ تعالیٰ سب سے پہلے حشر میں جنت کا ڈریس دے کر ان کو احساس دیں گے, ان کی عزت افزائی کریں گے کہ دیکھ اس بے عزتی کا بدلہ ہم جنت میں دے رہے ہیں, سب سے پہلے جنت کا لباس مجھے پہنا رہے ہیں. وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجْعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان لوگوں نے ان کے ساتھ مکر کرنا چاہا, ہم نے ان کو گھاٹے پانے والوں میں سے کر دیا. یہ آگ تھی اور اس آگ میں اللہ تعالیٰ کے یہ نبی ابراہیم علیہ السلام تھے اور زبان پر حسبی اللہ ونعم الوکیل تھی کا لفظ تھا, اور آگ ان کو نہیں جلا رہی تھی جیسے قرآن نے کہا. اور آگ سے جب باہر آئے اور بالکل صحیح سالم آئے تو بعد کے حالات کیا پیش آئے, نمرود سے آپ کا بحث و مباحثہ ہوا, جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ, یعنی اللہ تعالیٰ نے نمرود سے آپ کی بات کا ذکر کیا کہ کیسے ان سے بات چیت ہوئی, تو
اس کا ذکر انشاءاللہ اگلے درسوں میں ہم سنیں گے۔ پھر حالات پیدا ہوئے، شام کی سرزمین کی طرف گئے، سارہ سارہ یا سارہ سے آپ کی شادی ہوئی، پھر سارہ سے اور شام کے اس بادشاہ سے آپ کی آزمائش ہوئی، اور پھر اس نے حاجر کو خادمہ کے طور پر دیا، اور پھر آپ نے حاجر سے شادی کی، اور حاجر کے پیٹ سے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے، اور پھر کیا آزمائشیں آپ کی زندگی میں آئیں، اس کا ذکر انشاءاللہ اگلے درسوں میں سنیں گے۔ اللہ تعالیٰ بہتر بات سننے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔